साथ साथ बड़े बड़े मशहूर उलमाए किराम के इस्लाही बयानात इसके अंदर दिए गए 25-25। मिसाल के तौर पर इसमें मौलाना तारिक जमील साहब के बयानात हैं। इसके बाद मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब के बयानात हैं 25। इसके साथ साथ इसके अंदर पीर ज़ुल्फ़िकार नक्शबंदी साहब के बयानात हैं, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के बयानात हैं, कारी सुहेब मीर मोहम्मदी साहब के बयानात हैं, निगत हाशमी साहब। बच्चों के लिए जो मैं आपको बात बता रहा था वो ये है कि सबसे पहले नूरानी कायदा ये आएगा, जिसमें मैं आपको बता रहा था ये उर्दू और पश्तो में है। हर लफ्ज़ की अदायगी जो है वो कैसे सही तरह से हो सकती है, एक उस्ताद की तरह ये मुआविन है, सही। ये अच्छा सिखाएगा। अबू बकर भाई, हमने सिर्फ ये इसके ऊपर पेन रखना है। जी जी, ये अदारा सदाए इस्लाम के नंबर वगैरह लिखे हुए हैं, तो चलते हैं हम इनकी शॉप के अंदर डिस्प्ले में। जी अबू बकर भाई आ गए हैं, पहले गाड़ी में थे, अब आपकी जो शॉप पे आ गए हैं। तो मेरे नाज़रीन को दिखाएं आप कौन से जो आपके पास सैंपल हैं। वो आपका क्या नाम मुख्तलिफ मॉडल्स हैं सारे पेन कुरान के मरजान के नाम से। सही। इसके अंदर ये एक सबसे टॉप मॉडल है जिसके अंदर पाकिस्तान में पहला 64 GB में मॉडल है। हदीस, तफासीर, सीरत, तमाम बुक्स ये बच्चों की है, ये हदीस की है। ये कौन सी? 7,500 अहादीस मुबारक इसमें आ रही हैं उर्दू में। आप किस चीज़ पर सुनना चाह रहे हैं हदीस, ठीक है, उसके हदीस नंबर पे रखें, वो पूरी हदीस पढ़ कर सुना देगा। सही। हदीस की ये किताब है। कोई और हदीस की किताब, ये एक और हदीस की किताब। ये अच्छा, टोटल 11,500 अहादीस मुबारक इन 3 किताबों में आ गई, उर्दू में आप सुन सकते हैं। सही। ठीक है। इसके बाद ये सीरत पर किताबें हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर किताब है। ये 24 अंबिया किराम की सीरत है, 10 सहाबा किराम की सीरत है। इसके बाद हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह की सीरत, हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सीरत। इसके अलावा इसके अंदर जो है ना बहुत सी और एक सीरत सहाबियात के नाम से कार्ड है, जिसके अंदर 11 उम्महातुल मोमिनीन की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चारों बेटियों की और 30 सहाबियात की सीरत ये तमाम इसमें मौजूद है। 45 सीरतें मुताहिरा इसके अंदर आ जाती हैं। ठीक है जी। तो इसके साथ साथ हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सीरत इसमें मौजूद है। और सिर्फ टच करना, किसी भी लफ्ज़ के ऊपर रखेंगे। जी बिल्कुल। ये देखें नाज़रीन, मैंने सिर्फ इसके ऊपर सिर्फ पेन को टच करना है और उसने बोलना शुरू कर देना है। जैसे ये तख्ती नंबर 1 है, यहाँ देखिए ये बाब आ गया। नीचे दिए गए हुरूफ एक में सेकंड, से ये बड़ा दिलचस्प है। बालाम्बा कौन सा है? अब अगर आप गलत जवाब देते हैं, इनमें से कोई भी सिलेक्शन करें पेन के जरिए। ये मैंने पेन के ज़रिए सिलेक्शन की है। अगर आपकी सिलेक्शन गलत है तो वो कहेगा दोबारा कोशिश करें, और अगर सिलेक्शन सही है तो वो कहेगा कि शाबाश आपका जवाब दुरुस्त है। सही, यानी कि ये नंबर भी साथ साथ हमें मिल हाँ रहे जी, हैं। ये आपको साथ के साथ बताएगा कि आपको गाइडलाइन भी देगा कि किस तरह से इसको पढ़ना है, क्या करना है, वो सारा समझाएगा। सही। इसके ये तो साथ अबू साथ बकर इसके भाई अंदर बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है बच्चों के लिए। अस्माउल हुस्ना इसमें आ रहे हैं। अस्माउल हुस्ना के बाद अजान, नमाज, वज़ू का तरीका, रोज़मर्रा की दुआएं, वालिदैन पर उनके हुकूक पे 30 अहादीस मुबारक हैं। इस्लामी महीनों के नाम हैं, अशरा मुबशरा है, अहले बैत और खुलाफाए राशिदीन और इनकी खिलाफत मुद्दत, ये सब चीज़ें। इसके बाद रोज़मर्रा की दुआएं हैं काफ़ी सारी इसके अंदर। माशाल्लाह। बच्चों के लिए कुरान में से वाक़यात हैं जिन्हें कसरतुल कुरान का नाम दिया गया है, और इनमें सब में स्टोरीज की फॉर्म में, और एंड पे लेसन क्या है, उससे आपने सीखा क्या, वो भी इसके अंदर आपको बताया जाएगा। अच्छा, ये स्टोरी की सूरत में आप लोगों ने बता दिया बच्चों इसके के लिए अंदर। स्टोरी फॉर्म में है। सही। ये सवाल जवाब की एक किताब है जिसमें 1000 से ज़ायद सवाल जवाब हैं। ये बच्चों के लिए इस्लाम से मुतल्लिका बेसिक जो उमूर हैं वो सिखाए गए हैं। मिसाल के तौर पे अब आप देखें यहाँ पे किसी भी सवाल पर ईद के चांद के लिए मोतबर शहादात क्या है, जी उसके लिए क्या क्या चीज़ है, सहरी किसे कहते हैं और इसका वक्त क्या है। तो ये सवाल जवाब सारी चीज़ें इसके तो अंदर इसके जवाब ये पेन के ज़रिए से मिलेंगे पेन के जरिए से, कि पेन सिर्फ उसके ऊपर रखना है तो जवाब आ जाएगा।
بچوں کے لیے آج کی کہانی کے عنوان سے 3 کتابیں ہیں جو قرآن و حدیث سے واقعات میں سٹوری فارم میں بنائے گئے ہیں. صحیح یہ 3 بکس ہیں، ڈیلی کی ایک سٹوری، 365 سٹوریز اس میں دی گئی ہیں. صحیح تو تاکہ بچوں کی جو ہے لرننگ پروسیجر جو ہے اس میں آپ بتا سکیں کہ ہمارے ہیروز کیا ہیں اور اسلامی اقدار ہے کیا. موضوعات قرآن کے اعتبار سے قرآن کے مختلف آیات کو موضوعات کے اعتبار سے ڈھالا گیا ہے. جیسے جہنم کے حوالے سے اگر آپ کوئی لیکچر تیار کرنا چاہتے ہیں، کوئی تقریر یا اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو آپ یہاں سے صرف سلیکشن کریں گے. آپ تلاوت سننا چاہتے ہیں، تفسیر سننا چاہتے ہیں، تفسیر سننا چاہ رہے ہیں تو آپ نے اس پر رکھا جہنم سے متعلق جس چیز سے متعلق بھی آپ سیکھنا چاہتے ہیں یہ موضوعات ہیں. قرآن پاک کی پوری آیات کو اس کے اندر ڈال دیا گیا. ٹھیک ہے. صحیح اس کے ساتھ ساتھ بڑے بڑے مشہور علماء کرام کے اصلاحی بیانات اس کے اندر دیے گئے ہیں 25. مثال کے طور پر اس میں مولانا طارق جمیل صاحب کے بیانات ہیں. اس کے بعد مفتی رفیع عثمانی صاحب کے بیانات ہیں 25. اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر پیر ذوالفقار نقشبندی صاحب کے بیانات ہیں، مفتی تقی عثمانی صاحب کے بیانات ہیں، قاری سہیل میر محمدی صاحب کے بیانات ہیں، نگہت ہاشمی صاحبہ کے بیانات ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے ساتھ ثاقب رضا مصطفی صاحب کے بیانات ہیں، ذاکر نائک صاحب کے، فرحت ہاشمی صاحبہ کے، اجمل قادری صاحب کے، پیر نصیر الدین نصیر صاحب کے بیانات. یہ ساری چیزیں اس کے اندر 25 بیانات. یازدہ پنسورہ اور سورہ بقرہ کی آخری آیات اور اس کے ساتھ ساتھ فضائل سورہ، یہ ہر جمعہ کی کتاب. یہ پڑھ بھی سکتے ہیں اور آپ قلم کے ذریعے اس کو سن بھی سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ تو ابو بکر بھائی آپ نے آل ان ون ہی بنا دیا، ہاں جی، پورا ایک ڈبے کے اندر نا سمیٹ دیا ہے ہر چیز کو ہی. لائبریری ہے پوری. یہ قرآن حکیم آپ چیک کریں کتنا فینسی خوبصورت، اور اس میں ہر منزل کا الگ الگ رنگ دیا گیا ہے. تجویدی قرآن حکیم. قرآن پر سے آپ نے لفظی تلاوت کا سلیکشن کرنی ہے. ایک لفظ میں رکھیں گے، ایک ایک لفظ کی تلاوت. موازنہ کیجیے. اب یہ موازنہ کرنے کی آپشن ہے. بیپ کے بعد ریکارڈنگ کریں. ایشریکون. اب یہ سنائے گا قاری کیسے پڑھ رہا تھا اور میں نے کیسے پڑھا، میں نے صحیح پڑھا یا غلط. میں خود اس کا موازنہ کروں. یہ پوری آیت پر بھی ممکن ہے. اسی طرح تراجم، ترجمے، تفسیریں، سب چیزیں اس کے اندر آپ سن سکتے ہیں. پوری تلاوت بھی سن سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اب آپ جو بات کر رہے تھے. اچھا ابو بکر بھائی، میرے ناظرین کو یہ بتا دیں کہ یہ اگر پرچیز کرتے ہیں تو یہ ڈبے کی کیا پرائس کیا ہے اس کی؟ ڈبے میں مختلف، چونکہ میں نے آپ کو بتایا ماڈلز ہیں 8,600 روپے سے لے کر اس وقت یہ تقریباً 14,500 روپے تک کے ماڈل. صحیح. چلے ناظرین، مختلف یہ فینسی قرآن جن کے راستے میں ہم ذکر کر رہے تھے، یہ سارے وہ فینسی قرآن آگے یہ باکسز کے ساتھ ہیں. یہ چھوٹے سائز میں ہیں، یہ اس سے بھی چھوٹے سائز میں، اور اتنے خوبصورت ہیں. آپ اس کو کھول کر دیکھیں. امپورٹڈ پیپر اس کے اندر یوز کیا گیا ہے اور سائڈیں گولڈن ہوئی ہیں خوبصورت. اس کے بعد آپ الفاظ دیکھیں، ان کو پڑھنا. کلر کوڈڈ کا کو یوز کیا گیا ہے تاکہ تجوید جو ہے اس کو ملحوظ خاطر رکھا جا سکے. یہ کتنے کلر ہیں اس کے اندر؟ یہ الفاظ کے 4 رنگ دیے گئے ہیں. گرین ہے، اورنج ہے، بلیک ہے، میجنٹا ہے اور بلو ہے. صحیح. اور یہ ہر منزل کا الگ الگ رنگ ہے خوبصورتی کے لیے. یہ دیکھیں آپ. یہ ناظرین دیکھیں، ہو سکتا ہے آپ کو اوپر جو لائٹ آ رہی ہے اس کی وجہ سے صحیح نظر نہ آ رہا ہو، یہ امپورٹڈ لیکن میں پیپر کوشش ہوتا ہے کرتا تو ہوں. لائٹ اس میں ریفلیکٹ ہو رہی ہوتی ہے. تو اسی طرح یہ ویلوٹ میں ہے خوبصورت. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ترجمے کے ساتھ ہیں، یہ بغیر ترجمے کے ڈفرینٹ سائزز میں ہیں. یہ باکسز میں بھی آ رہے ہیں. یہ دیکھیں بہت خوبصورت. ٹھیک ہے. اسی طرح میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیے گا، اس کو اگر آپ غور کریں اتنا خوبصورت قرآن حکیم کا آرٹیکل تیار کیا گیا ہے.
ماشاءاللہ، یہ تو اس کا ڈیزائن بھی بہت زبردست ہے۔ پڑھنے میں بہت زیادہ آسان ہے، اسی طرح سے یہ ساری چیزیں۔ اور جو جہیز ایڈیشن کی بات ہو رہی تھی تو وہ اس کی تمام ڈفرینٹ باکسز ہیں، ڈفرینٹ ورائٹی ہے، اس میں تیار ہو کر کے آ جاتے ہیں۔ موٹے وجود میں بھی مل جائے گا، اس میں ترجمے کے ساتھ ترجمے کے ساتھ ہے، ترجمہ تفصیل کے ساتھ ہے، اور جو موٹے روز میں بازار ترجمے کے ساتھ ہے۔ یہ دیکھیں ناظرین کیسا انہوں نے خانہ کعبہ کا جو ڈیزائن بنا دیا ہے، قرآن پاک کا غلاف میں رکھتے ہیں۔ یہ چھوٹا سائز بھی ہے۔ یہ چھوٹے سائز بس ایسے ہی دکھا دے، کھولنے کی ضرورت نہیں ہے۔ قرآن تیار صحیح صحیح۔ جی ابو بکر بھائی، آپ ادھر آئے ہیں، ہمارے ناظرین کو بتائیں اگر آپ سے رابطہ کرنا ہو تو کیسے یہاں پہ آئیں؟ سر یہ اردو بازار میں 38 غزنی اسٹریٹ، ادارہ صدائے اسلام، آپ نے لیکن مین پہ ہماری دکان ہے۔ جی جی، اور انشاءاللہ یہاں صبح آج کل جو ٹائمنگ چل رہی ہے وہ 10:30 بجے سے شام 7:30 بجے تک کی ہے۔ چلو ٹھیک ہو گیا جی، باقی کار فینسی اور چیزیں مطلب یہ پنصورے، یہ پورا کھانا صرف پنصوروں کا ہے۔ اگر آپ یہاں سے دیکھیں یہ آگے تھوڑا یہ پورے پنصورے نیچے تک آ رہے ہیں۔ جی ناظرین دیکھیں ان کے پاس ماشاءاللہ بہت ساری کوالٹی پڑی ہے یہاں پہ، بہت زیادہ تعداد میں۔ یہ اوپر دیکھیں اس طرف، یہ رائٹ سائڈ پہ یہ اوپر، یہ مدینہ منورہ کی گنبد خضرا کی طرح ہے۔ جی ٹھیک ہے ناظرین، اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔